آئی حضرات میں آپ کے سامنے اپنی فہرست کا ایک اور تحفہ پیش کرنا چاہا آپ نے کہہ دیا تو میں نے بلا دیا گزارش کر رہا ہوں محترم جناب روشن صاحب بنارسی سے کہ وہ تشریف لائے اور اپنی خوبصورت آواز میں بہترین شاعری پیش کریں آپ کے حوالے جناب روشن صاحب بنارسی دل مریض محبت بہلنے والا کیا بات ہے پر جیسے
لگے ہوئے تھے جو پھولوں کو بھائی
کارن آئے ہم نے آپ
اشتركوا